अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो आज हम आपके साथ एक और न्यू रेसिपी शेयर करेंगे। आज हम आपको कचौड़ियाँ बनाना सिखाएंगे, चिकन कचौड़ी, जो कि रमज़ान में बहुत ही स्पेशल डिश होती है और रमज़ान में इसके बहुत से स्टॉल लगते हैं। लेकिन जब रमज़ान शुरू होता है तो इसके रेट भी कुछ ज़्यादा ही हो जाते हैं। तो आज हम आपको एक ऐसी इजी रेसिपी बताएंगे चिकन कचौड़ी की कि आप कहेंगे कि ये बहुत इजी है और आप घर में इसको ज़रूर ट्राई करिए। ये बहुत ही टेस्टी भी बनेगी और क्रिस्पी भी। तो इस रेसिपी के लिए हमें इंग्रेडिएंट्स भी चाहिए होंगे, जो कि बहुत थोड़े भी होते हैं और बहुत आसान से इंग्रेडिएंट्स हैं जो आपको आसानी से मिल जाएंगे। तो सबसे पहले हम आते हैं अपने डो की तरफ। डो में पहले हमें चाहिए 2.5 कप मैदा। ये हमें मिल गया 2.5 चम्मच हमने ले लिया कॉर्नफ्लोर, और ये हमारे पास 1 चम्मच आ गया नमक। अब हम दूसरी तरफ आएंगे। ये हमारे पास है 1 चम्मच हमारे पास आ गई दादर मिर्च। ये हमारे पास है अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। ये हमने ले लेनी है 3 चम्मच। और ये हमारे पास आ गया 1/2 कप ऑयल। अगर आपके पास ऑयल नहीं है तो आप मेल्टेड घी भी ले सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा रहेगा। ये हमारे पास आ गई 2 बड़ी प्याज आ गई। ये हमारे पास 1 कटोरी श्रेड चिकन आ गई, और ये हमारे पास 1 कटोरी हमने कैबेज ले ली। और ये हमारे पास आ गया बेकिंग पाउडर। इसके हम 2 चम्मच इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए अब हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ हम पहले अपनी कचौड़ियों की डो तैयार करेंगे। पहले हमने यहाँ अपना 2.5 कप मैदा ले लिया है, और इसमें हम डालेंगे 1/4 चम्मच हम नमक का डाल देंगे, और इसमें हमने डालना है मेल्टेड घी 3 चम्मच। अब हमने इसको मिक्स कर लेना है अच्छी तरह से। तो यहाँ हमारा ऑयल इसमें मिक्स हो चुका है। ये देखिए अब ये सही मुट्ठी बन रही है, इसका मतलब हमारा ऑयल अच्छी तरह मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे अपने रूम टेम्परेचर पर 1 गिलास पानी का हम इसमें ऐड करेंगे। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी हम उतना डालेंगे कि ये मिक्स हो जाए। हमारी डो यहाँ तैयार हो चुकी है। अब हम इसको ऑयल या फिर घी से हम इसको ग्रीस कर देंगे इस तरह। तो अब हमने इसको 5 मिनट के लिए फिर से गूंद लेना है। इसके लिए हमने पानी नहीं यूज़ करना, अगर ज़रूरत पड़े तो हमने ऑयल यूज़ कर लेना है, कुकिंग ऑयल। तो अब हम यहाँ अपनी कचौड़ियों के लिए पेस्ट तैयार करेंगे, जो कि हम कचौड़ियाँ बनाते वक्त इसमें लगाएंगे। तो यहाँ हमने ले लिया है 1/2 कप ऑयल। हम अपना कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे। अब हम इसमें अपना बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे 1 चम्मच। अब हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ हमारा पेस्ट तैयार हो चुका है। अगर सर्दियाँ हैं तो आप इसको रूम टेम्परेचर पर ही छोड़ दें, गर्मियाँ हैं तो आप इसको फ्रिज में रख दें। तो अब हम दूसरी तरफ अपनी कचौड़ियों के लिए स्टफिंग तैयार करेंगे। हम पहले इसमें अपना घी डाल देंगे। यहाँ हमने अपना 2 चम्मच घी ले लिया है। पहले हम इसमें अपना अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड कर देंगे। बस 3 चम्मच ही ऐड करना है। हमने इसको थोड़ा सा भून देना है, ताकि इसके अंदर जो से हमने चीज़ें डाली हैं, जैसे कि अदरक, लहसुन और साथ हमने जो हरी मिर्च डाली है वो पक जाए। तो मैंने इसको 2-3 तक पका लिया है और इसकी सारा पक चुका है। अब हम इसमें अपना अनियन ऐड करेंगे। आज हमने इसकी नॉर्मल रखनी है। तो प्याज हमारा यहाँ हो चुका है। अब हम इसमें अपना स्पाइसेस ऐड करेंगे। स्पाइसेस में हमारे पास है दादर मिर्च और नमक। आँच हमने इसकी लो कर लेनी है। अब हम इसमें अपना श्रेड चिकन ऐड करेंगे। हम इसमें अपनी कैबेज भी ऐड कर देंगे। तो स्टफिंग हमारी रेडी हो चुकी थी, तो हमने इसको प्लेट में निकाल लिया। अब हम अपनी कचौड़ी बनाना स्टार्ट करेंगे। आटा हमारा हो गया है, 20 मिनट तक हमने इसको रखा है रेस्ट के लिए। अब हम इसकी कचौड़ियाँ तैयार करेंगे। सबसे पहले हमने अपने बेलन को ऑयल से ग्रीस कर लेना है। यहाँ हमने मैदे का यूज़ नहीं करना। और अब हमने अपने जो सा हमारे पास हमने डो बनाई थी उसको हमने इस तरह कट कर लेने हैं। हमने अपनी डो को इसी तरह एक पेड़े में बना के कवर कर लेना है। यहाँ हमने अपने पेड़ों को कवर कर लिया था, और अब हम अपना सबसे पहला वाला जो सा हमने पेड़ा बनाया था वो लेंगे, क्योंकि इसको 5 से 6 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसको बेलेंगे। हमने इसको हाथ की मदद से ही कर लेना है शुरू में। अब हम इसको बेलन की मदद से बेलेंगे। अब जो हमने अपना पेस्ट बनाया था
تو اب اس کو ہم نے فریج میں رکھ دیا تھا. اب یہ دیکھیں کتنا اچھا بن چکا ہے. ہم نے اس کے اندر ایک چھوٹا سا چمچ لگانا ہے, اس کو پھیلانا ہے. اب ہم نے اس میں اپنا پیسٹ لگا لیا ہے. اب ہم اس کو ایک باکس کی شکل میں لے آئیں گے. ہم نے اپنا پہلا پیڑا تیار کر لیا ہے اور ہم اب اپنے باقی پیڑوں کو بھی اسی طرح تیار کر لیں گے. ہم اسی طرح ہی دوسرا بھی تیار کر لیں گے, اور جو ہم نے تیار کرنے ہیں ہم نے اس کو بھی کور ہی کر رکھنا ہے. ہم نے اس کو ہوا نہیں لگنے دینی. اب ہم نے اپنے چاروں پیڑے اسی طرح تیار کر لیے ہیں. اب ہم اس کو پھر سے وہی پروسیس دوبارہ دہرائیں گے. ویسے ہی پہلا پیڑا پھر سے ہم ویسے پکڑیں گے اور اس کو پھر سے بیلیں گے. اب ہم اس کو ہاتھوں سے پھیلائیں گے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے اپنا دوسرا پیڑا بھی اسی طرح تیار کر لیا ہے. ہم باقی پیڑوں کو بھی اسی طرح پھر سے تیار کریں گے. اب ہم یہ پروسیس دوسری دفعہ کر رہے ہیں. اب ہم نے اپنے پیڑے دوسری ٹائم بھی اسی طرح تیار کر لیے ہیں. اب ہم نے اس کو 10 منٹ تک اسی طرح ڈھانک کے رکھنا ہے اور اس کو ہوا نہیں لگنے دینی. ہم نے ان کو 2 بار گریس کیا ہے اور ہم نے اس کو 2 دفعہ ہی بیلا ہے اور اس کو اسی طرح شیپ میں لائے ہیں. اس پوری پروسیس میں ہم نے اپنے پیڑوں کو ڈھانک کر رکھنا ہے اور اس کو ہوا سے بچانا ہے, کیونکہ اگر یہ اس کو ہوا لگی تو آپ کی کچوریاں اچھی نہیں بن سکیں گی. آپ نے ویڈیو ہماری اینڈ تک دیکھنی ہے, اس کو سکپ نہیں کرنا. اگر آپ کا درمیان سے کوئی پروسیس چھوٹ جائے گا تو پھر آپ کی کچوریاں اچھی نہیں بن پائیں گی. اسی لیے ویڈیو کو پورا دیکھیں اور اس کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. اب ہم 10 منٹ ہو چکے ہیں, اپنے پیڑوں کو ہم نے رکھا ہوا تھا. اب ہم اس کو ہاتھ کی مدد سے ہی پھیلائیں گے. اب ہم اس میں اپنی اسٹفنگ ایڈ کریں گے. ہم اس کو کور کر دیں گے. ہم نے کنارے اٹھا کے اس کو کور کرتے جانا ہے. پہلے ہم نے ایک کونے سے اٹھایا, پھر ہم نے اس کو دوسرے کونے سے ملا دینا ہے. اسی طرح پھر ہم نے دوسرا کونا بھی اسی طرح اٹھا کے دوسرے کونے سے ملا دینا ہے. تو اب ہم نے یہ جو سے کنارے ہوں گے, جو سے کھلے ہوں گے, ہم نے ان کو بھی اسی طرح پکڑ کے بند کر دینا ہے تاکہ اس کے اندر ہوا نہ جا سکے. ہم نے اسی طرح کنارے اٹھا کے اس کو بند کر دینا ہے اور اس کی شیپ. تو یہ ہماری پہلی کچوری تیار ہو چکی ہے. اب ہم نے باقی کچوریاں بھی اسی طرح تیار کر لینی ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے اپنی کچوری کو اسی طرح کرنا ہے تاکہ اس کی شیپ اچھی آئے اور یہ مزے کی بھی لگے. یہاں ہماری کچوریاں ریڈی ہو چکی ہیں. آپ چاہیں تو اس کو فریز کر لیں اور اس کو اسٹور بھی کر سکتے ہیں. آپ چاہیں تو اس کو 1 مہینے تک اسٹور کر سکتے ہیں. اب ہم آپ کو یہ فرائی کر کے بھی دکھائیں گے. آپ نے ان کو اسی طرح علیحدہ کر رکھ کے ہی فریز کرنا ہے. یہ ساتھ میں جڑے نہ. اگر یہ جڑ جائیں گی تو پھر اس کا ساری ڈو بھی ساتھ جڑ جائے گی. جب یہ آپ ان کو علیحدہ کریں گے تو یہ پھٹ بھی سکتی ہیں. تو ہم نے اپنے آئل کو زیادہ گرم نہیں کرنا, ہم نے اس کو بس نیم گرم کرنا ہے. ہم نے اپنی کچوری کی سائڈ یہ والی اوپر نہیں رکھنی, ہم نے اپنی سیدھی والی سائڈ اوپر کو رکھنی ہے اور اس کو اس کے اندر رکھ دینا ہے. تو یہ ہم نے اپنی کچوریاں اس میں ڈال دی ہیں. آپ نے اس کو تھوڑی دیر تک چمچ سے بالکل نہیں ہلانا اور اس کو پکنے کے لیے چھوڑ دینا ہے. ہم نے اپنی کچوریاں ہائی فلیم پہ نہیں بلکہ لو فلیم پہ پکانی ہے اور آپ نے اس کے اندر چمچ بالکل نہیں ہلانا. جب یہ پک جائیں گی تو یہ خود ہی اوپر آ جائیں گی, آئل کے اوپر آ جائیں گی. ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ نیچے ہیں اور آئل سارا اوپر ہے اس کے. تو جب یہ پک جائیں گی تب یہ اوپر بھی آ جائیں گی. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری کچوریاں آئل کے اوپر آ چکی ہیں. یہ تھوڑی دیر تک ہم اس کو پلٹیں گے. تو اب ہم اس کو پلٹیں گے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک سائڈ اس کی ہو گئی ہے. اسی طرح ہم نے باقی بھی اسی طرح پلٹ دینی ہے. تو یہ دیکھیں ہم نے اس کو پلٹ لیا ہے. اس کی شکل بہت اچھی آ گئی ہے. تھوڑی دیر بعد ہم اس کی دوسری سائڈ ایک اور دفعہ پلٹیں گے. ہم نے اس کو میڈیم آنچ پر پکایا ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا کلر کتنا خوبصورت آیا ہے. اگر آپ اس کو تیز آنچ پر پکائیں گے تو یہ باہر سے تو آپ کو اچھی لگے گی اور پکی ہوئی لگے گی, لیکن اندر سے یہ کچی رہ جائے گی. اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کریں گے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کتنی اچھی بن چکی ہیں. اس کی شکل بھی بہت اچھی آئی ہے. میں آپ کو اس کو تھوڑا سا توڑ کر بھی دکھاؤں گی. تو یہ دیکھیں یہ ابھی میں آپ کو توڑ کر دکھاؤں گی.
یہ بہت ہی کرسپی ہے اور اس کی آواز بھی بہت مزے کی ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں یہ بہت ہی کرسپی بنی ہے اور یہ اس وقت بہت گرم بھی ہے. دیکھ سکتے ہیں اس کی لیئرز تو آپ ذرا دیکھیں کتنی زیادہ اس کی لیئرز آئی ہیں. یہ ہم نے یہ پروسیس جو سا ہم نے 2-3 دفعہ کیا تھا، اس کی وجہ سے ہی ہماری یہ کچوری میں اتنی لیئرز آئی ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اگر آپ کو ہماری ریسیپی پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں. آپ ہماری یہ ریسیپی ضرور ٹرائی کریں. یہ بہت ہی ایزی اور بہت ہی ٹیسٹی بھی ہوتی ہے اور یہ آپ کو گھر میں بنانے کا اور بھی بہت فائدہ ہوگا کیونکہ گھر میں آپ ہمیشہ صاف ہاتھوں سے بنائیں گے اور باہر کا تو ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ وہ صاف ہے یا پھر نہیں. تو یہ آپ ہماری ریسیپی ضرور ٹرائی کریں اور ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ یہ آپ کی کیسی بنی ہے اور آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی. اللہ حافظ.